बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी आयरन के साथ इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसे जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो यौम आज़ादी। आज हम बल्कि हमारी पूरी कौम दुनिया भर में जो है यौम आज़ादी मना रही है और 75वां डेवन जुबली जो है सालगिरह मना रही है। बड़ी जोश व खरोश है। पाकिस्तान भर में सबसे लाली परचमों से सजा दिया गया है। सरकारी गैर सरकारी जो इमारतें हैं उन्हें भी सजाया गया बरकी कुमकुमों से और बड़ा एक काबिल दीद मंजर है। बहरहाल होना भी चाहिए। आज़ाद कौमें जो है अपने यौम आज़ादी बड़े ज़ोर शोर से मनाती हैं, लेकिन इस यौम आज़ादी के कुछ तकाज़े भी हैं और कुछ इसके पस मंज़र में बहुत सी कहानियाँ भी हैं, तो हमें उन्हें फरामोश नहीं करना चाहिए। क्यों? ये शहीदों का खून इसकी बुनियाद में मौजूद है, ममलकत पाकिस्तान की, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की। तो ये सारी दास्तान सुनाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आईएनएन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। ये मैं समझता हूँ कि मेरी ज़िम्मेदारी है। मैं चूँकि शायद आपसे बड़ा होऊंगा या मैं शायद किसी से छोटा होऊंगा, लेकिन अक्सरियत जो कौम है, मैं एक टाइम ज़िंदगी का गुजार चुका हूँ। मैंने अपनी बड़ी बूढ़ियों से, नानी दादियों से, दादा नाना से कहानियाँ सुनी है हिजरत की, कि हिजरत कैसे हुई, इस सरज़मीन पर जब आए तो कैसे मत्था टेका, कैसे अल्लाह का शुक्र अदा किया। मैं अक्सर बताया करता हूँ लोगों को कि ये ईद आज़ादी नहीं है। मेरी माँ वालिदा मोहतरमा कहा करती थी, जब जनरल ज़ियाउल हक़ ने इसको बड़ा जश्न के तौर पर मनाना शुरू किया और लोग बड़े ख़ास तौर पर मलबूसात में मतलब नए नए बनवाने शुरू किए और इसको ईद आज़ादी कहा, तो मेरी माँ कहती थी कि मैं अगर मेरे कोई बस होता, मेरे में कोई पावर होती, तो मैं लोगों पर यह भी फ़र्ज़ कर देती कि 2 रकअत नफल नमाज भी पढ़ो, सुन्नत नमाज करो, शुक्राने की 2 रकअत नमाज भी पढ़ो, ताकि ईद आज़ादी का असल मकसद लोगों को पता लगे। और खुतबात में ये भी कहते कि लोगों को ये बताती कि आज अल्लाह और रसूल से डराने की बजाय जो को डरने वाले उनसे डरना नहीं चाहिए, उनका रास्ता देना चाहिए, अपने करतूत से डरना चाहिए कि अल्लाह और रसूल ने हमें क्या रास्ता दिखाया और हम क्या कर रहे हैं। इसी तरह इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इसका आइन क्या कहता है और हम लोग क्या कर रहे हैं। हमें अपना एहतसाब करना चाहिए और ऐद नौ के लिए, यानी आने वाले दिनों के लिए, हमें एक हल्फ उठाना चाहिए कि या अल्लाह, जो हमने गलतियाँ की, तूने हमें बड़ी नेमत दी, आज़ादी की फ़िज़ा दी, वरना कश्मीरियों के साथ जो हो रहा है, फ़लस्तीनियों के साथ जो हो रहा है, यमन में जो कुछ है, शाम में जो खाना जंगी है, हमें तूने महफूज रखा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं। एक तो ये शुक्र अदा करना चाहिए और तमाम मसाजिद में, तमाम बड़े अदारों में, तमाम जगह इस दुआ की जाए ममलकत खुदादाद पाकिस्तान की खुशहाली, तरक्की और इसके में बसने वालों की तरक्की के लिए और रवादारी और बर्दाश्त का कल्चर बनाने के लिए हम लोगों को कोशिशें करनी चाहिए। अब देखें हुआ क्या है। हुआ ये है कि चूँकि हमने अपने बच्चों को कहानियाँ नहीं सुनाई, हमने तालीम बराए तालीम ही रखी, सिर्फ कि अच्छी नौकरी मिल जाए, अच्छा रिश्ता मिल जाए। अगर हम उस तालीम के साथ तरबियत का सिलसिला जारी रखते जो पुराने ज़माने में था, तालीम और तरबियत, अब सिर्फ तालीम रह गया और महंगी तालीम हो गई है कि हर किसी के बस की बात भी नहीं है। हम अगर तालीम और तरबियत साथ साथ रखते तो एक अच्छी नस्ल, एक अच्छा फलाह मुआशरा बना सकते थे। लेकिन एक तो हमारे हालात कि हम गरीब मुल्क हैं, तरक्की पजीर मुल्क हैं, तो हमारे मामलात जो हैं कभी भी इतने खुशहाली के नहीं हुए या काबिल रश्क नहीं हुए जितने होने चाहिए थे। 75 साल गुजर गए, होने चाहिए। लेकिन हमें एक बात की खुशी होनी चाहिए और हमें बिल्कुल अज़्म होना चाहिए, बल्कि इत्मीनान होना चाहिए कि हम लोग सब सेल्फ मेड हैं। जब 1947 में तक़सीम हिंद हुई, बंटवारा हुआ इस सरज़मीन का, तो हमें कोई चीज़ नहीं मिली। हमें क्या मिला? हमें 2 रेलवे की वर्कशॉपें मिली और 2 शुगर मिलें मिली। अब माशाल्लाह आपके यहाँ जो शुगर माफिया इतना बड़ा है कि एक दूसरे को फ़तह करने के लिए तैयार है, लड़ने मरने के लिए तैयार है, हुकूमतें उनको पकड़ने के लिए तैयार हैं, टैक्स वो चोरी करते हैं, महंगाई वो करते हैं, रेट वो अपनी मर्ज़ी से निकालते हैं। हमें बिल्कुल यह नहीं इस बात का एहसास कि हम अपने बच्चों को बताएं कि जनाब सिर्फ 2 शुगर मिले थी हमारे पास, हमारे पास कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि हम अपना कपड़ा बना सकते हैं, हम अपनी चीज़ें कर सकते हैं, हम अपने ऐसे हमारे पास खाद होती या हमारे मामलात के ज़रई मुल्क था, ज़रई ज़मीन हमारे पास थी, तो हम खेती बाड़ी को फ़रोग़ दे सकते हैं। हमें हर चीज़ यानी सुई से जहाज़ तक हर चीज़ हमें बाहर से लेनी पड़ी, फिर हम आदी हो गए। वो कहते हैं ना, जो उधार मांगने वाला है, इमदाद मांगने वाला है, या फ़कीर जो है मांगने वाला भिखारी है, उसको आदत पड़ जाती है। तो हमें भी 75 सालों में ये आदत हो गई। तो हमने ये नहीं बताया कि हमारे बड़ों ने कौन से खून के दरिया पार किए। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हिकमत से
اپنی تعلیم سے، اپنی دستاویزی شواہد سے، اپنی تقریر سے، اپنی گفتار سے یہ خطہ راضی حاصل کیا، اپنے رفقا کی مدد سے، اپنے دوستوں کی مدد سے۔ حالانکہ وہ کہتے تھے کہ مجھے پتہ ہے کہ میری جیب میں کھوٹے سکے ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان سے کام لیا، ان کی موجودگی میں کسی کی ضرورت نہیں تھی کہ کوئی ایسی یعنی بات کھڑے ہو کے سامنے کر سکتا۔ آپ دیکھیں علماء حضرات نے اس وقت بڑی مخالفت کی تھی، ان کو کافر اعظم بھی کہا تھا، افسوسناک بات ہے، لیکن بعد میں آپ وہی ہمیں بتا رہے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اور وہ کہتے ہیں اسلام کے نام پہ پاکستان بنا۔ اسلام کے نام پہ پاکستان نہیں بنا، اس کو درست کریں، بچوں کو بتائیں کہ مسلمانوں کے نام پہ بنا، کہ جو مسلم ہے وہ یہاں آ جائے، کیونکہ ہندوستانیوں کے ساتھ، ہندوستان میں ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ اور آج کا جو معاملہ ہے، مودی سرکار جو بھارت کو بنانا چاہ رہے ہیں ہندو اسٹیٹ، تو اسی چیزیں ثابت ہوگی، اقلیتوں کا جینا حرام ہو گیا۔ آپ سوچیں کہ اگر وہاں ہوتے تو آپ کے ساتھ کیا ہوتا۔ اب یہاں ہم اشرافیہ میں شامل ہو گئے، 22 خاندان تھے جن کے خلاف جدوجہد شروع کی ذوالفقار علی بھٹو نے کہ نہیں چھوڑوں گا، تو ابھی تک چل رہا ہے، اب لاکھوں میں ہو گئے ہیں وہ اشرافیہ کے لوگ، اور ہم اور آپ وہیں کے وہیں ہیں۔ یہ معاملات جو ہیں یہ بگڑے تھے، ان کی کہانی سنانی چاہیے کہ لوگ جو وہاں سے آئے انہیں الاٹمنٹیں کرائیں، عمارتوں پہ قبضہ کیا، چیزوں پہ قبضہ کیا، اور وہ کرتے کراتے کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ لیکن جن لوگوں نے قربانیاں دی، جن کا خون ہے اس کی بنیادوں میں، ان کے تقاضے بھی تو کوئی ہوں گے کہ آخر آزادی محمد علی جناح نے دلائی۔ خواب جو ہے علامہ اقبال نے دیکھا، تو علامہ اقبال کا جو خواب تھا اس پہ کس طرح عمل درآمد کرنا تھا۔ آج یہ بات کرتے ہیں کہ دیکھیں فلانے کے ساتھ یہ ہو گیا، فلانے کے ساتھ یہ ہو گیا، یہ ظلم ہو گیا۔ تو بھائی جب آپ سیاست کریں گے تو چاہے وہ علامہ اقبال کا نواسہ ہو یا پوتا ہو، چاہے وہ قائد اعظم کا کچھ ہو، قائد اعظم کے جو ہیں وہ تو سارے قسم پرسی میں گزار رہے ہیں، اسی طرح لیاقت علی خان کے جو ہیں وہ بھی قسم پرسی میں گزار رہے ہیں اپنی زندگی، بلکہ سامنے ہی نہیں آتے وہ۔ یہاں جو ہے ہم اپنے آپ میں اپنا ٹیگ دکھا کے اپنا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بچوں کو بتائیں، بچوں کو سکھائیں کہ ہمارے بڑوں نے کیا قربانیاں دیں، کس طرح وہاں سے مہاجر ہو کے آئے، راستہ کس طرح کس کٹھن طریقے سے طے کیا، اندھیر راتیں کیسے گزاریں۔ والٹین کیمپ جو جہاں باب پاکستان آج تک نہیں بن سکا، وہ جو ہے باب پاکستان کیوں بنایا جا رہا تھا کہ وہاں مہاجرین کی ایک بڑی طاقت صرف کیمپوں میں ٹھہری تھی، اس کے بعد وہاں سے کہاں کہاں شفٹ کی گئی، کس انداز میں ان کو کوارٹروں میں دیا گیا، کس انداز میں یہاں سے وسائل پیدا کیے گئے۔ یہ ساری چیزوں نے کہانی سنائے تاکہ انہیں پتہ لگے کہ ہم جس حالت میں بھی ہیں آج ماشاءاللہ ہمارے پاس گاڑیاں بھی ہیں، کوٹھیاں بھی ہیں، بڑی بڑی شاہراہیں بھی ہیں، اور بڑی دمک چمک تو ہے مہنگائی کے باوجود۔ یہ کیسے ہے؟ یہ ان لوگوں کی قربانیوں کی وجہ سے ہے۔ لہٰذا اس آزادی کو یاد رکھیں، جنہوں نے قربانیاں دی ان کو یاد رکھیں، ان کو خراج تحسین پیش کریں، ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں، جو ہمارا ایک اسلامی طریقہ ہے اس کے مطابق اپنے قائد کو یاد کریں، علامہ اقبال کو یاد کریں، اکابرین کو یاد کریں، کہ سوچیں آپ کیا ہے یہ لوگوں نے کس طرح کردار ادا کیا ہے، چاہے وہ مولوی فضل الرحق ہوں بنگال سے، چاہے وہ عبدالرب نشتر ہوں، ان سب نے اپنا اپنا کردار ادا کیا۔ نواب محمود آباد نے جس انداز میں قائد اعظم کی مدد کی وہ بھی اپنی جگہ ہے، پوری تاریخ میں موجود ہے۔ لیکن اب ہم جو ہے صرف تضاد بیانی سکھا رہے ہیں، اور جو جھوٹ بولا ہے ہم نے، جو جھوٹ بولا ہے وہ تضاد اتنا بڑھتا چلا گیا کہ اب نئی نسل اس کو ضرب تقسیم کر کے ہمارے حوالے کر رہی ہے، تو ہمیں برا لگ رہا ہے، اور ہم کہہ رہے ہیں یہ نئی نسل یہ تو بالکل بے کہنے کی ہو گئی ہے، یہ تو کچھ سمجھتی نہیں۔ بھائی ہم نے اس کو کچھ سکھایا ہی نہیں، ہم نے اس کو کچھ بتایا ہی نہیں۔ یہ دھرتی، یہ زمین، یہ آزاد فضا، اس کے لیے کتنی قربانیاں دی گئیں۔ بہرحال 14 اگست 2022 میں ہم اور آپ زندہ سلامت ہیں، اللہ سب کو زندہ سلامت رکھے، پاکستان پھولے پھلے ترقی کی راہوں پہ چلے، اور یہاں کے سیاستدانوں کو اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ وہ اجتماعی کاز کے لیے، قومی یکجہتی کے لیے، اور میرا تیرا نہ کریں بلکہ سب کے لیے کام کرے، تاکہ مملکت جو ہے وہ قائد اعظم کی مملکت بنے۔ نہ ہمیں نیا پاکستان چاہیے، نہ ہمیں پرانا پاکستان چاہیے، ہمیں وہ پاکستان چاہیے جس کی بنیادوں میں ہمارے فرقوں کی، ہمارے بڑوں کی، ہمارے بزرگوں کا خون جو ہے موجود ہے، اور جنہوں نے قربانیاں دیں، جنہوں نے سب کچھ چھوڑ دیا، چاہے ان کے پاس وہاں جھوپڑی تھی، یا وہاں پہ کوئی 7 منزلہ عمارت تھی، یا بہت بڑی حویلی تھی، یا باغات تھے، چھوڑ دیں اس بات کو۔ جس کے پاس جھوپڑی تھی اس کی کل جائیداد، کل کائنات جھوپڑی تھی۔ آپ یہ تو سوچیے جھوپڑی چھوڑ کے آ گیا، یا کیمپ میں آ کے بیٹھ گیا، زمین پہ اللہ کے آسمان کے تلے نیچے اس نے راتیں گزاری ہیں، تو ان کو یاد رکھیں، کیونکہ انہیں قربانیاں دی ہیں ہماری آزادی کے لیے۔ آپ سوچیں کہ کشمیر میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کس طرح خون بہایا جا رہا ہے، کس طرح بچوں پہ ظلم ہو رہا ہے، کس طرح عورتوں کو پہ ظلم ہو رہا ہے، کس طرح نوجوانوں پہ گولیاں چل رہی ہیں۔ تو آپ کو مجھے تو یہ سب کچھ نہیں کرنا پڑا، تو اگر یہ ہمیں مل گیا
قائد اعظم اور ان کے رفقا کی مدد سے، یا علامہ اقبال کے خواب دیکھنے کی وجہ سے، تو ہمارا اور آپ کا فرض ہے کہ ہم اس کی حفاظت کریں، ہم اپنے قومی اداروں کا استحکام کی بات کریں، ہم انتشار کی بات نہ کریں۔ آج پلاٹینم جوبلی یعنی 75واں یوم آزادی ہے، وہ تقاضا کر رہا ہے کہ آپ اور ہم سب اجتماعی کاز کے لیے کام کریں، اس کی ترقی کے لیے۔ اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے، ہمیں بھی سلامت رکھے، صرف اس لیے کہ ہم پاکستان کے لیے کچھ کر گزریں، اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ سیاست دانوں کی طرح چھینا جھپٹی نہ کریں، ایک دوسرے کی ٹانگیں نہ کھینچیں۔ یہی آج کا پیغام ہے۔ اللہ آپ کو قائم و دائم رکھے۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ آپ سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔